اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم الصلاة والسلام علیکہ یا رسول اللہ وعلا آلکہ واسحابکا یا نور اللہ السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ سو اوٹو کی قربانی عبد المطلب کو یہ حکم اس وقت دیا گیا جب وہ اپنی منت بھول چکے تھے پہلے خواب میں ان سے کہا گیا منت پوری کرو انہوں نے ایک منڈہ زبا کر کے غریبوں کو کھلا دیا پھر خواب آیا اس سے بڑی پیش کرو اس مرتبہ انہوں نے ایک بیل ذوا کر دیا خواب میں پھر یہی کہا گیا اس سے بڑی اس سے بھی بڑی پیش کرو اب انہوں نے اونٹ ذوا کیا پھر خواب آیا اس سے بھی بڑی چیز پیش کرو انہوں نے پوچھا اس سے بڑی, بڑی چیز کیا ہے تب کہا گیا اپنے اپنے بیٹوں میں سے کسی کو ذبح کرو جیسا کہ تم نے منت مانی تھی اب انہیں اپنی منت یاد آئی اپنے بیٹوں کو جمع کیا ان سے منت کا ذکر کیا سب کے سر سر جھک گئے کون خود کو زبا کرواتا آخر عبداللہ بولے ابا جان آپ مجھے زبا کر دیں یہ سب سے چھوٹے تھے سب سے خوبصورت تھے سب سے زیادہ محبت بھی عبدالمطلب کو انہی سے تھی لہٰذا انہوں نے قرآن اندازی کرنے کا ارادہ کیا تمام بیٹوں کو نام بیٹوں کے نام لکھ کر قرآن ڈالا گیا عبداللہ کا نام نکلا اب انہوں نے چھری لی عبداللہ کو بازو سے پکڑا اور انہیں ذبح کرنے کے لیے نیچے لٹا دیا جوہی باپ نے بیٹے کو لٹایا باز سے ضبط نہ ہو سکا فوراں آگے بڑھے اور بھائی کو کھینچ لیا اس وقت یہ خود بھی چھوٹے سے تھے ادھر باپ نے عبداللہ کو کھینچا اسی کھیچا تانی میں عبداللہ کے چہرے پر خراشیں بھی آئیں ان خراشوں کے نشانات مرتے دم تک باقی رہے اسی دوران بنو مخزوم کے لوگ آ گئے انہوں نے کہا آپ اس طرح بیٹے کو ذبح نہ کریں اس کی ماں باپ کی زندگی خراب ہو جائے گی اپنے رب کو راضی کرنے کے لیے بیٹے کا فدیہ دے دیں اب سوال یہ تھا کہ فدیہ کیا دیا جائے اس کی ترکیب یہ بنائی گئی کہ کاغذ کے ایک کاغذ کے ایک ٹکڑے پر دس اونٹ لکھے جائیں دوسرے پر عبداللہ کا نام لکھا جائے اگر دس اونٹ والی پرچی نکلے تو دس اونٹ قربان کر دی جائے اگر عبداللہ والی پرچی نکلے تو دس اونٹ کا اضافہ کر دیا جائے پھر بیس اونٹ والی پرچی اور عبداللہ والی پرچی ڈال ڈالی جائے اب اگر بیس اونٹ والی پرچی نکلے تو بیس اونٹ قربان کر... کروائے جائیں ورنہ دس اونٹ اور بڑھا دیے جائیں اسی طرح دس دس کر کے اونٹ بڑھاتے جائیں عبد المطلب نے ایسے ہی کیا دس دس اونٹ بڑھاتے چلے گئے ہر بار عبداللہ کا نام نکلتا چلا گیا یہاں تک کہ اونٹوں کی تعداد سو تک پہنچ گئی تب کہیں جا کر اونٹوں والی پرچی نکلی اس طرح ان کی جان کے بدلے سو اونٹ قربان کیے گئے عبد المطلب کو اب پورا اطمینان ہو گیا کہ اللہ تعالیٰ نے عبداللہ کے بدلے سونٹوں کی قربانی منظور کر لی ہے انہوں نے کعبے کے پاس سونٹ قربان کیے اور کسی کو کھانے سے نہ روکا سب انسانوں جانوروں اور پرندوں نے ان کو کھایا امام ظاہری کہتے ہیں کہ عبد المطلب پہلے آدمی ہیں جنہوں نے آدمی کی جان کا قیمت سو اونٹ دینے کا طریقہ شروع کیا اس سے پہلے دس اونٹ دیے جاتے تھے اس کے بعد یہ طریقہ سارے عرب میں جاری ہو گیا گویا قانون بن گیا کہ آدمی کا فدیہ سو اونٹ ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے جب یہ ذکر آیا تو آپ نے اس ودیے کی تصدیق فرمائی یعنی فرمایا کہ یہ درست ہے اور اسی بنیاد پر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں میں دو ضبی ہوں یعنی حضرت اسماعیل علیہ السلام اور حضرت عبداللہ کی اولاد ہوں حضرت عبداللہ قریش میں سب سے زیادہ حسین تھے ان کا چہرہ روشن ستارے کے مانند تھا قریش کی بہت سی لڑکیاں ان سے شادی کرنا چاہتی تھیں مگر عبداللہ کی حضرت آمنہ سے شادی ہوئی حضرت آمنہ وحب بن عبد المناف بن زہرہ کی بیٹی تھی شادی کے وقت حضرت عبداللہ کی عمر اٹھارہ سال تھی یہ شادی یہ شادی کے لیے اپنے والد کے ساتھ جا رہے تھے راستے میں ایک عورت کعبے کے پاس بیٹھی نظر آئی یہ عورت ورقہ بن نوفل کی بہن تھی ورقہ بن نوفل ریش کے ایک بڑے عالم تھے ورقہ بن نوفل سے ان کی بہن نے سن رکھا تھا کہ وقت کے آخری نبی کا ظہور ہونے والا ہے اور ان کی نشانیوں میں سے ایک نشانی یہ ہوگی کہ ان کے والد کے چہرے پر نبوت کا نور چمکتا ہوگا جو ہی اس نے عبداللہ کو دیکھا فوراً اس کے ذہن میں یہ بات آئی اس نے سوچا ہو نہ ہو یہ وہی شخص ہے جو پیدا ہونے والے نبی کے باپ ہوں گے چنانچہ اس نے کہا اگر تم مجھ سے شادی کر لو تو میں بدلے میں تمہیں اتنے ہی اونٹ دوں گا جتنے تمہاری جان کے بدلے میں ذیوا کیے گئے تھے اس پر انہوں نے جواب دیا میں اپنے باپ کے ساتھ ہوں ان کی مرضی کے خلاف کچھ نہیں کر سکتا نہ اس سے الگ ہو سکتا ہوں وہ میرے والد اور باعزت آدمی ہیں اپنی قوم کے سردار ہیں بہرحال ان کی شادی حضرت آمنہ سے ہو گئی آپ قریش کی عورتوں میں نصب اور مقام کے اعتبار سے افضل تھی حضرت آمنہ عبداللہ کے گھر آ گئی آپ فرماتی ہیں جب میں ماں بننے والی ہوئی تو میرے پاس ایک شخص آیا یعنی ایک فرشتہ انسانی شکل میں آیا اس وقت میں جاگنے اور سونے کی درمیانی حالت میں تھی یعنی عام طور پر اس حالت کو غلودگی کہا جاتا ہے اس نے مجھ سے کہا تمہیں معلوم ہے تم اس امت کے سردار اور نبی کی ماں بننے والی ہو اس کے بعد پھر وہ اس وقت آیا جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پیدا ہونے والے تھے اس مرتبہ اس نے کہا جب تمہارے ہاں پیدائش ہو تو کہنا میں اس بچے کے لیے اللہ کی پناہ چاہتی ہوں ہر حسد کرنے والے کے شر اور برائی سے تم اس بچے کا نام محمد رکھنا کیونکہ ان کا نام تو رات میں احمد ہے اور زمین اور اسمان والے ان کی تعریف کرتے ہیں جبکہ قرآن میں ان کا نام محمد ہے اور قرآن ان قرآن ان کی کتاب ہے ایک روایت کے مطابق فرشتے نے ان سے یہ کہا تم وقت کے سردار کی ماں بننے والی ہو اس بچے کی نشانی یہ ہوگی کہ اس کے ساتھ ایک نور ظاہر ہوگا جس سے ملک و شام اور بصرہ کی محلات بھر جائیں گے جب وہ بچہ پیدا ہو جائے گا تو ان کا نام محمد رکھنا کیونکہ تورات میں ان کا نام احمد ہے کہ اسمان اور زمین والے ان کی تعریف کرتے ہیں اور انجیل میں ان کا نام احمد ہے کہ اسمان والے اور زمین والے ان کی تعریف کرتے ہیں اور قرآن میں ان کا نام محمد ہے حضرت عبداللہ کے چہرے پر جو نور چمکتا تھا شادی کے بعد وہ حضرت آمنہ کے چہرے پر آ گیا تھا امام زہری فرماتے ہیں حاکم نے یہ روایت بیان کی ہے اور اس کی صحیح اور اس کو صحیح قرار دیا ہے کہ صحابہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وآلہ وسلم سے عرض کیا اے اللہ کے رسول ہمیں اپنے بارے میں کچھ بتائیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا میں اپنے باپ ابراہیم علیہ السلام کی دعا ہوں اپنے بھائی عیسیٰ علیہ السلام کی بشارت ہوں اور خوشخبری ہوں جب میں اپنی والدہ کے شکم میں آیا تو انہوں نے دیکھا گویا ان سے ایک نور ظاہر ہوا ہے جس سے ملک و شام میں بصرہ کے محلات روشن ہو گئے حضرت آمنہ نے حضرت حلیمہ سعدیہ سے فرمایا تھا میرے اس بچے کی شان نرالی ہے یہ میرے پیٹ میں تھے تو مجھے کوئی بوجھ اور تھکن محسوس نہیں ہوئی حضرت عیسیٰ علیہ السلام وہ آخری پیغمبر ہیں جنہوں نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی آمد کی خوشخبری سنائی ہے اس بشارت کا ذکر قرآن میں بھی ہے صورت صاف میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں اور اس طرح وہ وقت بھی قابل ذکر ہے جب عیسیٰ ابن مریم علیہ السلام نے فرمایا کہ اے بنی اسرائیل میں تمہارے پاس اللہ کا بھیجا ہوا آیا ہوں کہ مجھ سے پہلے تورات آ چکی ہے میں اس کی تصدیق کرنے والا ہوں اور میرے بعد جو ایک رسول آنے والا ہے ان کا نام مبارک ان کا نام مبارک احمد ہوگا میں ان کی بشارت دینے والا ہوں اب چنانچہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام یہ بشارت سنا چکے تھے اس لیے ہر دور کے لوگ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی آمد کا بے چینی سے انتظار کر رہے تھے ادھر آپ کی پیدائش سے پہلے ہی حضرت عبداللہ انتقال کر گئے سابقہ کتب میں آپ کی نبوت کی ایک یہ علامت ایک علامت یہ بھی بتائی گئی ہے کہ آپ کے والد کا انتقال آپ کی ولادت سے پہلے ہو جائے گا حضرت عبداللہ ایک تجارتی قافلے کے ساتھ تجارت کے لیے گئے تھے اس دوران بیمار ہو گئے اور کمزور ہو کر واپس لوٹے قافلہ مدینہ منورہ سے گزرا تو حضرت عبداللہ اپنے ننیال یعنی بنو نجار کے ہاں ٹھہرے ان کی والدہ بنو نجار سے تھی ایک ماہ تک بیمار رہے اور انتقال کر گئے انہیں یہی دفن کر دیا گیا تجارتی قافلہ جب حضرت عبداللہ کے بغیر مکہ مکرمہ پہنچا اور عبد المطلب کو بتایا پتہ چلا کہ ان کے بیٹے عبداللہ بیمار ہو گئے ہیں اور ابدینم منورہ میں اپنے ننیال ہی میں انہیں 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 لانے کے لیے عبد اپنے بیٹے زبیر کو بھیجا جب وہ یہ وہاں پہنچے تو عبداللہ کا انتقال ہو چکا تھا مطلب یہ کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس دنیا میں اپنے والد کے وفات کے چند ماہ بعد تشریف لائے صلی الحبیب صلی اللہ علیہ محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم